नाज़रीन, आप दुनिया में जिस जगह भी हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, हमारी तरफ से आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल, हेलो। हमारी दुआएँ हैं कि आप जहाँ भी हैं, खुश रहें, खुर्रम रहें, सेहतयाब रहें। हमने जिस तरह टॉक शोज़ का सिलसिला शुरू किया है और इससे पहले भी हमने प्रोग्राम किए हैं और आपका फीडबैक मिला, आपका देखने का, सब्सक्राइब करने का, फीडबैक का बहुत-बहुत शुक्रिया। लास्ट टाइम हमने जो प्रोग्राम किया था तो वो यूएन ह्यूमन राइट्स जो इंटरनेशनल डे है ह्यूमन राइट्स का उस हवाले से था, तो उसमें हमने सेकंड वर्ल्ड वॉर को भी डिस्कस किया। फिर यूएन का मतलब जो नेशन जो लीग ऑफ नेशंस थी वो कब बनी और फिर यूनाइटेड नेशंस का अमल कब काम में आया। तो हमने 1945 की जगह 1946 कह दिया, कहीं रिदम में चलते हुए हम सेकंड वर्ल्ड वॉर का भी ज़िक्र हो रहा था। तो यूनाइटेड नेशंस का क़याम 24 अक्टूबर 1945 को कैलिफोर्निया, यूनाइटेड स्टेट्स में हुआ था। तो आज हमारे जो मेहमान हैं, हमेशा इस प्रोग्राम में तसलसल के साथ जो साउथ एशिया है, करंट अफेयर्स हैं, पॉलिटिक्स है और जो इंटरनेशनल इश्यूज़ हैं, उन पे रोशनी डालते हैं। सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब हैं हमारे साथ। वो एक्साइल चेयरमैन हैं यूनाइटेड कश्मीर पीपल्स नेशनल पार्टी के। तो उनकी इश्यूज़ के हवाले से बड़ी अच्छी गिरफ्त है और उन्होंने हमेशा बड़े सोबर वे में और बड़े ऑथेंटिक अंदाज़ में और मुदल्लल दलाइल के साथ इस प्रोग्राम में अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है और हमारे नॉलेज में और हमारे जो नाज़रीन हैं, उनको भी ग्रेजुएट किया है। आज हमारा जो टॉपिक जिनको हमने डिस्कस करना है इस प्रोग्राम में, उनमें सबसे पहला जो हमने वो टॉपिक पे बात करनी है, वो पाकिस्तान के जो फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वो यूएसए के दौरे पे थे। वहाँ पे उन्होंने इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब के हवाले से रिमार्क्स दिए और उन्होंने उनको कंपेयर किया बिन लादेन से। उन्होंने कहा बिन लादेन तो इस दुनिया में नहीं रहे, तो मोदी जी अभी हैं, तो आप उनका कुछ करें। तो एक फॉरेन मिनिस्टर को आया, इस तरह की लैंग्वेज ज़ेब भी देती है कि नहीं? और फिर यूएस ने भी अपना उस पे अपना रिएक्शन दिया और उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि दोनों ममालिक के साथ हमारे रिलेशंस अच्छे रहें। तो इस तरह के जो लफ्ज़ों की जंग है, ये बंद होनी चाहिए दोनों ममालिक के दरमियान। तो हम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा हैं और पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन अपने यहाँ जो माइनॉरिटीज़ हैं, उनको डिस्क्रिमिनेट करता है और नॉन मुस्लिम्स में से कोई भी हेड ऑफ़ स्टेट या कोई भी मेन जो उनके पोर्टफोलियोज़ हैं, उन पे वो उनकी उसकी पोस्टिंग नहीं हो सकती या प्रमोट होके वो नहीं बन सकते। तो पहले कहते हैं कि अपना घर बंदा दुरुस्त करे, तो उसके बाद दूसरे पे क्रिटिसिज़्म भी अच्छा लगता है। सिंध के अंदर जो हिंदूज़ के मसाइल हैं, माइनॉरिटीज़ के हैं, क्रिश्चियंस जिस तरह की डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रहे हैं, अहमदियाज़ हैं, सारे इश्यूज़ को हम डिस्कस करेंगे। शौकत अली कश्मीरी साहब अपनी माहिराना राय देंगे इस पे। तो उसके साथ-साथ हमने देखा कि गुज़िश्ता दिनों से तालिबान ने भी अपने हमलों में शिद्दत लाई है, जो कहते थे कि हमारी सीज़फायर है पाकिस्तान के साथ, तो उसमें भी उन्होंने पता नहीं कौन से ये तो हक़ाइक़ तक पहुँचने में तो टाइम लगता है कि पाकिस्तान ने पहले वायलेशन की है या तालिबान ने, लेकिन तालिबान ने कुछ अर्सा पहले भी पाकिस्तान की सिक्योरिटी फ़ोर्सेस पे हमले किए, फिर रिसेंटली उन्होंने जो बन्नू में था एंटी टेररिस्ट डिपार्टमेंट ऑफ काउंटर जो टेररिज्म का डिपार्टमेंट है, उसकी बिल्डिंग को सीज किया। वो तो पहले तो तालिबान ने और पुलिस ने ये कहा कि जी बाहर से तालिबान आए, उन्होंने अटैक किया और जो वहाँ पे लोग थे, अपने लोगों को छुड़ाने के लिए आए और साथ में वहाँ पे जो पुलिस वाले थे या जो लॉ एनफोर्समेंट वाले थे, तो उनको भी उन्होंने होस्टेज बना लिया और कहते हैं कि हमें हेलीकॉप्टर मुहैया किया जाए और सिर्फ़ पैसे दिया जाए, हमें अफ़गानिस्तान जाना है। तो तालिबान ने भी उस पे अपना मौक़िफ़ दिया कि ये क्योंकि बहुत अरसे से कैद में थे, तो इनको पता नहीं है कि जी हमने सीज़-फायर किया हुआ है, तो इन्होंने जो है ना मिस्टेकनली कहा होगा कि हमने अफ़गानिस्तान में जाना है, हमारा इनसे कोई लेना-देना नहीं है। तालिबान के जो वो जिन्होंने लोगों को होस्टेज बनाया, उन्होंने एक वीडियो भी जारी की जिसमें उन्होंने दिखाया कि 9 पुलिस फ़ोर्स के जो लोग थे, उनको उन्होंने अरेस्ट किया हुआ है, होस्टेज बनाया हुआ है और उसके बदले में उन्होंने कहा कि हमारे जो 25 के करीब वहाँ पे उनके जो लोग थे, जिनको इंटरोगेट किया जा रहा था
एक लंबे अरसे से उनको रिलीज किया जाए। उससे पहले भी डॉन ने भी इसी तरह की एक खबर दी। फिर डॉन ने एक और खबर दी थी कि संडे को लकी मरबत में तालिबान ने पुलिस पे हमला किया और 4 पुलिस वालों को उन्होंने मार डाला। तो उसके बाद काफ़ी उसमें ज़ख्मी भी हुए। इसके अलावा रिसेंटली जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर के अमीर हैं डॉक्टर खालिद महमूद, उन्होंने कहा है कि हमने आज़ाद कश्मीर को एक इस्लामिक वेलफेयर स्टेट बनाना है और जमात इस्लामी पूरी अपनी सिंसियरिटी के साथ और वो बड़ी अपने एफर्ट्स को बरवकार ला रही है कि इस एरिया को रियल बेस के अपनाया जाए कश्मीरियों की आज़ादी का। इसके क्या मायने, इस पे भी हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ये स्लोगन बड़े अरसे से चलता आ रहा है उस एरिया में और हमने देखा कि इसी स्लोगन की आड़ में एक प्रॉक्सी वार लड़ी गई, जिसमें कश्मीरियों की एक बहुत बड़ी तादाद ने अपनी जानों खोई हैं और लोगों के मासूम बच्चों को ट्रेन करके ये भेजते रहे हैं श्रीनगर की तरफ। जमात इस्लामी और दूसरे जो ग्रुप्स हैं वहाँ पे, जिनको कलअदम तंजीमें भी कहते हैं, ज़ाहिर है इनको स्टेट की पुष्टनाई हासिल थी। और परवेज़ मुशर्रफ जो हैं उन्होंने खुद कहा था कि ये हमारे एसेट्स थे, हमने इनको ट्रेन किया, उनको वहाँ पे भेजा कश्मीर में लड़ने के लिए, अफ़गानिस्तान में भेजा। बल्कि ये बिलावल भुट्टो साहब को भी मुशर्रफ साहब का वो इंटरव्यू देख लेना चाहिए, जो कहते हैं कि जी दहशतगर्दी में हमारा कोई लेना-देना नहीं है, तो दुनिया में जहाँ भी दहशतगर्दी होती है फुटप्रिंट्स वहीं पे जाते हैं। तो आप 7/7 हो जाए, मैड्रिड बम्बिंग हो जाए, 9/11 हो जाए, जो भी देखें, मुंबई के अटैक्स हैं, खुद क्लेम करती हैं ये ऑर्गेनाइज़ेशनें, तो ये आपके यहाँ आपकी जो जो ज्यूरिसडिक्शन है, उसके अंदर ये लोग रहते हैं, वहाँ से ट्रेनिंग लेते हैं, फिर जाते हैं दूसरे ममालिक में हमले करते हैं, तो लिहाज़ा पहले अपना घर सुधारना चाहिए। और जो डॉन लीक्स भी थी, तो उसमें भी यही था कि उन्होंने कहा था कि हम इन टेररिस्टों को अरेस्ट करते हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने और शहबाज शरीफ लोगों ने कहा था कि हम इनको अरेस्ट करते हैं और पुलिस स्टेशन से आके ये छुड़ा के उनको लेके चले जाते हैं, जो आर्मी वाले हैं और एजेंसीज़ वाले थे, तो हम क्या करें? बहरहाल ये पहले घर से मामलात अगर आप दुरुस्त करना शुरू करेंगे तो आपका मुल्क भी इन ऑर्डर हो जाएगा, वो साउथ एशिया का रीजन भी हो जाएगा। तो जो आपकी पॉलिसीज़ थी तो उसका आउटकम तो आ गया पाकिस्तान में, दहशतगर्दी, आपकी इकोनॉमी का जो हाल है, र्यूमर्स हैं कि किसी भी वक़्त पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो सकता है। इसके अलावा एक और आजकल पाकिस्तान के मीडिया में बड़ा जो हमारे कहते थे कि मैं अमीरुल मोमिनीन एक तरह को इमरान खान जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और जिनके हाथ में हमेशा एक तस्बीह होती है और सर पे टोपी होती है और मज़हब को बड़ा ब्रूटली अपने जो है ना ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं और यूथ को और कॉमन लोगों के सेंटिमेंट्स को एक्सप्लॉइट करते हैं और प्रिटेंड करते हैं कि वो मुस्लिम वर्ल्ड के बहुत बड़े लीडर हैं और वही निजात दहिंदा हैं पाकिस्तान के और मुसलमानों के। तो उनकी ऑडियो लीक्स तो काफ़ी सारी आजकल आ रही हैं, तो एक ऑडियो लीक है जिसमें मुबैना तौर पे वो अडल्ट चैट कर रहे हैं एक खातून के साथ और वो उनकी कैबिनेट की भी कहते हैं कि मेंबर रही हैं। तो ये तो पाकिस्तान के मीडिया में और जगह-जगह पे ये है। तो आया मज़हब को इस तरह एक्सप्लॉइट करना, कॉमन लोगों के सेंटिमेंट्स को एक्सप्लॉइट करना और फिर अपने ज़ाती मफादात और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में उससे बिल्कुल मुतज़ाद होना, क्या ये इस्लाम मज़हब या जो भी आपकी आइडियोलॉजी है उसके साथ मज़ाक नहीं है? तो इस पे भी हम रोशनी डालेंगे। तो सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब पॉइंट्स मैंने आपके सामने रखे हैं। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जो स्टेटमेंट दी है यूएसए में, तो प्लीज़ आप उस पे क्या कहते हैं? नाज़ साहब बहुत शुक्रिया आपका। आपने तो तकरीबन सारे ही निकात पे जो गुफ्तगू फरमाई है, मैं भी अपनी बसात के मुताबिक अपने तजर्बे और अपने इल्म और शऊर के से गुफ्तगू करूँगा। आपने बिलावल भुट्टो साहब ने जो यूएन जनरल असम्बली में स्पीच की है, उसमें जो कुछ उन्होंने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के बारे में कहा है, हम दरअसल कोई लफ्ज़ों की जंग
के भी हामी नहीं है, और ख़ास करके जिस वक़्त लोग एक ज़िम्मेदार पोस्ट पे होते हैं, तो फ़ॉरेन रिलेशनशिप का बुनियादी मकसद ये होता है कि फ़ॉरेन मिनिस्टर शुड बी पोलाइट। और जब वो लफ्ज़ों का इंतख़ाब करें, तो वो ऐसे नहीं होने चाहिए कि जिससे पर्सनैलिटीज़ के दरमियान क्लैशेस बढ़ जाएँ। हिंदुस्तान और पाकिस्तान 1900 यानी अपने क़याम से ही लेके एक कॉन्फ्लिक्ट में हैं। एक दूसरे को मानने और न मानने की जंग जारी है। और उस हवाले से जो भी टूल्स हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं। 4 जो जंगें छेड़ी गई हैं, इस पे तो अब कोई ये सीक्रेट नहीं रहा कि पाकिस्तान ने उनकी इब्तिदा की, और रद्द-ए-अमल के तौर पर उसके जो असरात मरतब हुए, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग उसको भुगत रहे हैं। बिलावल भुट्टो साहब के जो नाना थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी रहे, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट भी रहे, सिविलियन चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे, प्राइम मिनिस्टर भी रहे, और अल्टीमेटली फौजी आमर ने अदालतों पे दबाव डाल के उनको वो सजा दी जिसके वो हकदार नहीं थे। लेकिन अगर नारे उनके भी कमोबेश ऐसा ही थे, कश्मीर पे 1000 साल जंग लड़ूंगा, और पाकिस्तान जैसे गरीब मुल्क को एक आर्म रेस में डाल दिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान दिन ब दिन गरीब होता जा रहा है। और अब उसके न्यूक्लियर डिटरेंट से लेके तो आर्मी का जो हुजम है उस पे भी लोग गुफ्तगू कर रहे हैं, और आलमी इदारे इस बात पे सोच रहे हैं कि क्या पाकिस्तान की इकानमी का वाहिद इलाज बैरूनी कर्जे, लोन और इमदाद है, या पाकिस्तान को कुछ रिफॉर्म्स ऐसी करनी चाहिए जिसकी वजह से जो होल है वो बंद हो, और बैरूनी जो लोन्स हैं जिस पीरियड के साथ पाकिस्तान को दिए जा रहे हैं उससे पाकिस्तान की मैशत पे कोई मुस्बत असर पड़े। आप को याद होगा कि जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो जनरल बाजवा साहब ने एक कॉन्फ्रेंस के जरिए जियो इकोनॉमिक्स की बात की थी, और जियो इकोनॉमिक्स की शुरुआत में उन्होंने कहा था कि इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए कुछ इकदाम किए जाने चाहिए। अगरचे उनके अपने दौर में भी, यानी जब वो आर्मी चीफ थे, इस पे कोई पेशरफ न हो सकी, क्योंकि पाकिस्तान में हमेशा जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनमें स्टेट्समैनशिप कम और वोट बैंक की दौड़ हमेशा रहती है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के मसाइल दिन ब दिन गंभीर हुए हैं और लोग गरीब हुए हैं। वो जंगें जिसमें पाकिस्तान ने अपने आप को इन्वॉल्व किया हुआ है, उन जंगों का पाकिस्तान के लोगों को या उस खित्ते को, जिस खित्ते को जनूबी एशिया कहते हैं, उसको कोई फायदा नहीं है। और विदाउट एनी प्रोवोकेशंस किसी मुल्क के, वो चाहे सदर हो, प्राइम मिनिस्टर हो, वो चाहे इंडिया हो, वो बरतानिया हो, या यूनाइटेड स्टेट्स हो, या रशिया हो, खास करके तीसरी दुनिया के मुल्कों को, जिनको एक होप है कि एक ना एक दिन अमन यहाँ कायम होगा, तो उस अमन की ख्वाहिश की जरूरत इस बात पे है कि लफ्जों का इंतखाब बहुत दुरुस्त होना चाहिए।
चूंकि पीपल्स पार्टी को हमेशा से एक एहसास है कि पंजाब के लोग चूंकि एंटी इंडिया हैं, तो लिहाजा जो पॉलिटिकल पार्टी एंटी इंडिया स्टांस लेगी और इंडिया की क़यादतों के बारे में जितना कुछ सख्त से सख्त तरीन अल्फाज में कह सकते हैं, उससे पाकिस्तान में वोट बैंक उनका बढ़ सकता है। और इसी वजह से कोई पॉलिटिकल पार्टी, ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट का अपना एक रोल है, उस पर बाद में बात करेंगे, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज खास करके वो जो रूलिंग पार्टीज हैं, और 3 पार्टियां तो खास करके पीटीआई हो गई, मुस्लिम लीग नून हो गई और पीपल्स पार्टी हो गई, इन पार्टियों ने कभी भी कोई संजीदा एफर्ट्स ऐसी नहीं की, बल्कि सुई एक नुक्ते पे लाके इन्होंने अटकाई हुई है। चूंकि इनके जहनों के अंदर ये बात है कि आर्मी जो है वो इंडिया के साथ कोई अमन समझौता नहीं करना चाहती, लिहाजा अगर आर्मी को खुश रखना है तो एंटी इंडिया स्टांस रखना पड़ेगा। और आमतौर पर नवाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने जो कुछ भी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के लिए जो इकदाम किए, तो बिलावल भुट्टो साहब है खास करके, जो हम चूंकि उनका जिक्र इसलिए कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं। उन्होंने अपनी हालिया जो 2018 की जो इलेक्शन कैंपेन थी और बाद अज़ां भी जो जहां भी लाइक आज़ाद कश्मीर में या गिलगित बाल्टिस्तान में जो पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन के ज़ेर निगरानी हुए, तो उन्होंने एक एंटी मोदी, एंटी नवाज शरीफ जो स्लोगन बेचने की कोशिश की, वो था कि नवाज शरीफ ने हिंदुस्तान के साथ दोस्ती करने की जो शुरुआत की है, दरअसल ये एंटी पैट्रियटिज्म है और उनको गैर मुहिब वतन सियासतदान, ये कल की बात है, कोई अभी कोई 2018 कोई 1918 नहीं है। उसमें उनको कितना एक फायदा मिला ये तो आप और हम सब जानते हैं। और एक नौजवान लीडर के तौर पर जो माशाल्लाह बाहर से भी पढ़े हुए हैं, उनसे अमूमी तौर पर लोगों को ये तवक्कुआ थी कि वो पीस की कॉन्स्टिट्यूएंसी को बड़ा करने के लिए, बढ़ाने के लिए कुछ ऐसा बयानिया तरतीब देंगे जिससे कि दोनों मुल्कों में जो एक खिंचाव और तनाव है वो कम होके तो मुज़ाकरात की मेज की तरफ बढ़ सके। लेकिन जिस वक्त एक बड़े ओहदे पे फाइज शख्स जो है वो जिस मुल्क के साथ अब अमन की ख्वाहिश रखते हैं, उसकी मुंतखब क़यादतों को इन अल्फाज से नवाजेंगे और उनका तकाबल जो है वो उन लोगों से करेंगे जो प्रिस्क्राइब्ड हैं। और खास करके मुझे उस वक्त बड़ी हंसी आई कि जहां वो खड़े होके अमेरिका को मुखातब करके कह रहे थे कि आपने तो मोदी साहब को वीजा नहीं दिया था, तो उनको ये होना चाहिए था ना कि हालात के बदलने के साथ न सिर्फ वीजा दिया बल्कि मोदी साहब के साथ एक बहुत बड़ी जफ्फी भी लगा दी। जी, प्रेसिडेंट ट्रंप के दौर में कितना बड़ा उन्होंने वो रैली की थी वहां पे। प्रेसिडेंट ट्रंप के दौर में या बाद अज़ां भी जो बाइडेन ने तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को फोन तक नहीं किया सदर मुंतखब होने के लिए, बल्कि जबकि हिंदुस्तान के बारे में तो उन्होंने एक खास नुक्ता नजर पेश किया कि हम नेचुरल अलाइज है और इस तरह के फ्रेजेस का इस्तेमाल हुआ। तो मुझे आमतौर पर यह समझ नहीं आ रही है कि जो उन्होंने बयानिया अख्तियार किए हैं बिलावल भुट्टो साहब ने,
ایک تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ تاریخ سے نہ بلد ہے، اگنورینٹ ہے، اور پاکستان کی اس 75 سالہ تاریخ کے اندر جو کچھ ہوتا رہا ہے، اور خود ان کے اپنے خاندان کے افراد جس طرح ان کا قتل ہوا ہے، ان کو مارا گیا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو، اس کو تو کسی نے، انڈیا والے نے تو نہیں مارا، اور بینظیر بھٹو صاحبہ نے اپنے جب پاکستان وہ جو ان کی ایگزائل تھی اس کو ختم کر کے گئی، تو ان پہ کیسے کیسے اٹیک ہوئے، پھر انہوں نے نامزد کیا کہ کون کون سے لوگ مجھے قتل کروا سکتے ہیں، تھریٹ کر رہے ہیں، جی جی، لائف تھریٹ سے، جی، اور اگر مجھے قتل کیا گیا تو یہ لوگ انوالو ہوں گے، اور بھٹو صاحب کا قتل بھی تو جس ملک کے اندر، اور پھر پیپلز پارٹی کے دور، خاص کر کے سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت کی موجودگی میں جس طرح بندوق کی نوک پہ ہندو لڑکیوں کو کنورٹ کیا جا رہا ہے، اس پہ تو فورسفلی، خاص کر کے جو 18 سال سے کم عمر کی لڑکیاں ہیں، اور اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو مولانا صاحب تھے جو یہ ساری کنورشنز کرواتے تھے فورسفلی، برطانیہ نے ان پر پابندی لگا دی ہے کہ وہ برطانیہ میں داخل نہیں ہو سکتے، اور بھی رپورٹیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہیومن رائٹس وائلیشن، خاص کر کے ایسا فارن منسٹر جس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ وہاں کتنے ہزار لوگ انفورس ڈس اپیرنسز کا شکار ہیں، اور جہاں کے کورٹس جو ہے، ایپیکس کورٹس جو ہے، وہ تباشبینوں کی طرح باتیں کر رہے ہیں، اور کوئی آرڈر جاری کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، چونکہ ان سارے لوگوں کو مسنگ پرسن بنانے میں جن پاورفل فورسز یعنی انٹیلیجنس ایجنسیز اور آرمی، ان کے سامنے ملک کا وہ شخص جو اپنے آپ کو الیکٹڈ پرائم منسٹر کہتا ہے، وہ اپنے آپ کو کھلے عام بے بس، مجبور اور لاچار پاتا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ جو یہ پی ڈی ایم کا جو اتحاد ہے، آپ اگر یہ دیکھیں تو اس اتحاد میں خاص کر کے یہ پارٹیاں جو ہے وہ ایک مذہبی دباؤ محسوس کرتی ہیں، اور اس مذہبی دباؤ میں اور کچھ ان کے پاس بیچنے کے لیے نہیں ہے سوائے کبھی انڈیا کے پرائم منسٹر کو اٹیک کر لیں، کبھی وہاں کی مذہبی اقلیتوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ایکسپلائٹ کر لیں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے اپنے پلے کیا ہے۔ یہ چیزیں جو ہے وہ اس طرح کی سخت الفاظ کا استعمال جو ہے وہ کبھی بھی کسی ملک کو نہ تو پے کرتا ہے، اور نہ ہی اس سے خارجہ پالیسی کی جو سمت ہے وہ درست نظر آتی ہے۔ جی جی، پھر جس کشمیر کو آپ بطور ٹول استعمال کر رہے ہیں، جو کشمیری آپ کے زیر انتظام ہیں، ان کو تو آپ فریڈم آف ایکسپریشن دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، فریڈم آف ایسوسیشن دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہی پاکستان کی پارٹیاں وسائل کے ساتھ اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ساتھ ہیں، ان کو بھیجتے ہیں کہ مطلوبہ نتائج حاصل کیے جائیں۔ تو کبھی فری اینڈ فیئر الیکشنز تو نہ گلگت بلتستان میں ہوئے اور نہ ہی پی او کے میں ہوئے، تو لہذا پاکستان کی جب تک کہ یہ پالیسیاں تبدیل نہیں ہوتی، اور یہ محض ایک پروکسی کے طور پر پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیوں کے لیڈرز، وزراء، پرائم منسٹرز، وہ بجائے اسٹیٹسمنٹ بننے کے وہ اپنی سوسائٹی کے جو زندہ مسائل ہیں ان کے حل کی طرف کوئی بیانیہ اختیار کریں، وہ ریٹرک کے ذریعے، وہ اڑوس پڑوس کے اندر، کل تک جو پرائم منسٹر تھا وہ
तालिबान की हुकूमत के क़याम पे जश्न आज़ादी का ऐलान उसने किया और आज उन्होंने बन्नू पे आपके पुलिस वालों को यरगमाल बना लिया और कई लक्की मरावत के अंदर पुलिस वालों को मार दिया और जो ग्रोइंग टेररिज्म है उस पे तो दुनिया भर के अंदर एक तशवीश पाई जाती है, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर भी और बाकी जगहों पे भी। तो कहने का मतलब ये है कि अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान के हुक्मरान और ख़ास करके ये जो वज़ारत-ए-ख़ारिजा का कलमदान जिन लोगों के पास भी गया है, उन्होंने हमेशा फ़ैनेटिसिज़्म को फ़रोग़ दिया। उन्होंने मज़हबी तक़सीम को बढ़ावा देने के लिए ऐसे-ऐसे बयानों का सहारा लिया। यही कुछ शाह महमूद कुरैशी साहब करते थे जी, जी। और यही कुछ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो भी किया करते थे। अनफॉर्चुनेट है और मैं ये समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो ने जिस तरह का ये जो बयानिया अख्तियार किया है, ये पाकिस्तान के मफादात के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। बिल्कुल एग्ज़ैक्टली ये और देखें ना इनके ये जी, अमन की कॉन्स्टिट्यूएंसी को जो है वो और ज़्यादा सिकेड़ने के मुतरादिफ है। अमन की ख्वाहिश रखने वाले लोगों के खिलाफ एक नंगी तलवार उन्होंने लफ्ज़ों की शक्ल में चलाई है। जी, जी। और वो जो उम्मीदें लोग कर रहे थे कि शायद हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुज़ाकरात का कोई आगाज़ हो, कोई अमन का मायदा हो और एक खिता जिसका नाम पाकिस्तान है, जो अपने मसाइल के इस वक़्त ऐसी गंभीरता में घिरा हुआ है जी। कि जो माहिरीन मैशियात हैं, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान के जो फौरी मसाइल है, उसमें कमी उसी वक़्त आ सकती है कि जिस वक़्त अड़ोस-पड़ोस में ताल्लुकात अच्छे हों। आज बिल्कुल, ये तो एक रियलिटी असल में इनका यही होता है कि जो रियल इश्यूज़ होते हैं ना, पब्लिक में आजकल क्या है कि वहाँ अनएम्प्लॉयमेंट है, प्राइस हाइक्स हैं, बहुत मतलब लोगों की पहुँच से चीज़ें बहुत दूर हो गई हैं। फिर टेररिज़्म की एक नई वेव आ रही है। उनसे चीज़ों को डाइवर्ट करने के लिए ये लोगों के जो सेंटिमेंट्स हैं ना, एंटी इंडिया हो गया, एंटी इज़राइल हो गया, उसको एक्सप्लॉइट करते हैं जस्ट फॉर कि अपनी जो है ना पॉपुलैरिटी के लिए। और आप देखेंगे भुट्टो साहब भी कहते थे कि हम घास खाएँगे, एटम बम बनाएँगे। अब घास खाने वाली नौबत आ गई है ना, लोगों की दस्तरस से तो चीज़ें बहुत दूर हो गई हैं ना, उनकी जो प्राइसेज़ हैं। या तो ये बल्कि वो अब तो सीरियसली डिबेट है पाकिस्तान के अंदर जी, कि एटमी इस प्रोग्राम को रोल बैक कर दिया जाए और इसका छुटकारा हासिल कर लिया जाए। और अगर इसकी कोई कीमत दे तो इसको इमरान खान ने तो खुले बंदूक कहा है कि मौजूदा हुकूमत जो है वो इसको रोल बैक करने की कोशिशें कर रही है। ये अभी कहते हैं कि इसहाक डार साहब को जो आईएमएफ वालों के हवाले से उन्होंने लोगों से चीज़ें शेयर की हैं और बाकी भी जो लोग हैं कि आईएमएफ और यूएसए हमें कह रहे हैं कि 80 बिलियंस आप दे दें, जो आपके लोन्स हैं उसकी जगह अगेंस्ट हम आपको देते हैं 80 बिलियंस, तो आप जो है ना अपना सारा ये प्रोग्राम रोल बैक करें। तो आजकल इसी पे इनकी नेगोशिएशंस चल रही हैं। फिर ये भी चल रहा है कि जी मुल्क में इमरजेंसी का कोई नफ़ाज़ कर दिया जाए कुछ अरसे के लिए। तो बहुत सारी मामलात हैं जिसमें इलेक्शंस का डिले होना, ये अभी पंजाब की जो सूरत-ए-हाल है, तो इस पे चलें कल-परसों फिर प्रोग्राम करेंगे। हाँ, जी, उस जी, पे जी। लेकिन आज आज के जो टॉपिक है तो उन्हीं से हम जी, जी, जी। उन्हीं तो पे ये रहते मैं हैं। समझता हूँ कि जो कट शॉर्ट टू बी ब्रीफ कि जी, आपने जो बिलावल भुट्टो ने अपनी इंतहाई इमैच्योरेंसी का और कोता अंदेशी का मुज़ाहिरा किया है और फिर जो बैक होम जो डेमोंस्ट्रेशन या सेलिब्रेशन करने की कोशिश की है कि बिलावल भुट्टो साहब ने कोई बहुत बड़ा तीर मारा है, तो जी। कितने फ्लॉप प्रोग्राम वो किए हैं। इससे और ज़्यादा इनको समझ जाना चाहिए कि पाकिस्तान के अवाम वो नहीं रहे हैं, जो आप परसीव कर रहे हैं। जी, जी। 2018 में जो इलेक्शन हुए थे ना, जी, उसमें भी आप देखें कि नवाज़ शरीफ साहब का जो एजेंडा था, उनका था कि पीस होना चाहिए, हमें ट्रेड करनी चाहिए जो नेबरिंग स्टेट्स हैं। जी, इंडिया हो गया, ईरान हो गया, अफ़गानिस्तान हो गया और सबसे ज़्यादा वोट भी उन्हीं को पड़ा और जी। हाईजैक किया ना बाद में रिज़ल्ट्स को, ये तो ओपन सीक्रेट है, ये तो हाँ, ये किसी तो के आपको इमरान खान भी कहते थे कि ये वो मोदी जी के दोस्त हैं, तो वो गद्दार हैं जी, तो पीपल्स पार्टी भी इसी तरह पूरी कैंपेन कर रही पाकिस्तान थी। की एस्टेब्लिशमेंट, मीडिया और पीपल्स जी, पार्टी जी, लेकिन सबको लेकिन लोगों ने वोट दिया पीस के एजेंडे को, वार वाले एजेंडे को वोट नहीं दिया, आप ये वोट नहीं देखें। दी। हाँ,
تو آج بھی لوگ وہاں پہ پیس چاہتے ہیں، اور جس طرح منموہن سنگھ صاحب نے کہا تھا نا کہ آپ اپنے نیبرز کو نہیں چینج کر سکتے، واجپئی جی نے بھی کہا تھا کہ آپ اپنے پڑوسیوں کو نہیں چینج کر سکتے، تو لہذا پڑوسیوں کے ساتھ اپنے امن کے ساتھ ہی، تو باقی جو اکانومی کی صورتحال ہے جو اس پہ تو آپ کوئی اس طرح کی بڑی وار کی پوزیشن میں ہے نہیں، تو لفظوں کی جنگ آپ کب تک لڑیں گے، اپنے لوگوں کو اور ڈپرائیو رکھیں گے؟ تو بیٹر یہ ہے کہ ان کی بیٹرمنٹ کے لیے کوئی سٹیپس اٹھائیں۔ تو یہ جو طالبان نے ابھی نئے ویو ان کی اٹیکس کی شروع ہوئی ہے، اس پہ بات کرتے ہیں پھر نیکسٹ۔ وہ جو امیر جماعت اسلامی صاحب نئی جو ہے نا اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ اور بیس کیمپ کو جو ہے نا دوبارہ سے ریوائیو کرنے کے چکر میں اس کو ڈسکس کرتے ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان میں تو جو ٹیررزم ہے یہ تو اس کے قیام کے ساتھ ہی، چونکہ پاکستان کی جو ڈیپ سٹیٹ ہے انہوں نے ٹیررزم کو ایک پالیسی کے تحت فروغ دیا۔ وہ خود تو خیر ٹیررزم نہیں کہتے، وہ تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے ایسٹس ہیں، اور کئی ایک پاکستان کے جو اقتدار میں بڑے بڑے عہدوں پہ رہے ہیں، لائک 10 سال تک پرویز مشرف جو ہے وہ اس ملک کے سیاہ و سفید کے مالک تھے۔ عمران خان نے انہوں نے اپنے کئی انٹرویوز میں اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جیش محمد ہو، لشکر طیبہ ہو، یہ سب ہمارے اسٹریٹجک ایسٹس ہیں اور ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ یہ اب کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ اب اگر پاکستان کی کوئی سویلین حکومت اور بشمول فوج اگر وہ چاہے بھی اس کو کنٹرول کرنے کی، تو جب آپ نے بیج بو دیا، جیسے فرض کریں کہ آپ نے آرمی کو جب پولیٹیسائز کر دیا، آپ نے وہ نیریٹیو جو ڈیموکریٹک فورسز کے خلاف تھا وہ آرمی کے نچلے طبقے تک لے گئے، تو آج آپ آرمی کو سے وہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ وہ چھڑی کے ساتھ اپنے ویوز بدل لیں۔ شاید ڈسپلن کے تحت فوری طور پر آپ کو بہت ساری چیزیں نہ نظر آئیں، لیکن آرمی کے اندر ایک انرسٹ تو موجود ہے۔ آج جو ہے وہ آرمی جو ہے وہ پبلک افیئرز کے اندر جو اس کی انٹرفیئرنس ہے میں ایک بڑے پیمانے پہ، اور خاص کر کے اس صوبے میں جس صوبے کو ہمیشہ یہ کہا گیا ہے کہ یہ آرمی لیونگ پروونس ہے، یہ پرو اسٹیبلشمنٹ پروونس ہے، پنجاب۔ اور آج سب سے زیادہ جو باہری آوازیں ہیں وہ وہیں سے نکل رہی ہیں، آرمی کے خلاف بھی، جنرلوں کے خلاف بھی، اور عمران خان صاحب نے تو سب کچھ جو ہے نا وہ تش تش بام کر دیا ہے۔ ٹھیک ظاہر ہے مارکس نے کہا تھا کہ سچ تو تبھی باہر آتا ہے کہ جب حکمران طبقوں کی آپسی لڑائی ہوتی ہے، تو وہ سچ بولنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں، جو عام حالات کے اندر جب ان کے مفادات کی تکمیل ہو رہی ہوتی ہے وہ سچ وہ نہیں بولتے۔ آج تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت کو کیسے ڈکٹیٹ کیا جاتا تھا، آج وہ بول رہے ہیں کہ جناب ان کا تو رشوت کا ایشو ہی نہیں ہے۔ تو یہ کسی فرد کا تو مسئلہ نہیں ہے نا۔ آپ نے جب کرپشن کا بیانیہ اختیار کیا تھا ان کے کہنے پہ، تو آپ نے اپنے نئے ہونے کا تو اعلان کر دیا نا کہ آپ نے خود سے نظاموں کو نہیں پڑھا، نظاموں کو نہیں دیکھا کہ پیسہ کیپٹلسٹ سسٹم کے اندر جو فلو کرنسی کا کیسے ہوتا ہے، اور پھر وہ سپریڈ کیسے کرتا ہے، کیسے جو ہے وہ اس ملک کے اندر جو پروڈکٹیو فورسز ہوتی ہیں وہ ایکٹیویٹ ہوتی ہیں اور وہ کچھ چیزیں پیدا کرنے پہ قادر ہوتی ہیں۔ آپ نے ایک بیانیہ ایسا دے دیا جس کو آپ ڈیفائن نہیں کر سکتے۔ آپ نے کرپشن کے لیے 2 خاندان چن لیے، کیونکہ وہی 2 خاندان ٹارگٹ تھے جن فورسز کے، تو ان کی پراکسی بن کے تو آپ نے شریف خاندان کو
زرداری یعنی بھٹو خاندان کو ٹارگٹ کیا کہ یہ موسٹ کرپٹ ہیں، اگر ان کو اقتدار سے بے دخل کر دیا جائے تو پاکستان میں جی شہد اور دودھ کی نہریں جاری ہو جائیں گی۔ جی وہ 3 سال میں 4 سال میں تو نہر کیا ہم، بلکہ پاکستان تو غربت سے کہ گڑے میں اور زیادہ دھستا گیا، جی جی اور ایک لمحہ ایسا آ گیا کہ جس پہ آرمی کے حلقوں کے اندر یہ احساس پیدا ہو گیا کہ شاید پاکستان اس پوزیشن میں نہیں رہے گا کہ وہ ہماری تنخواہیں بر وقت ادا کر سکے۔ آرمی چیف کبھی سعودی عرب، کبھی امریکہ، کبھی IMF ہیں، جی جی ان سب جگہوں پہ گھوم پھر کے تو انہوں نے تو عارضی طور پر کچھ نہ کچھ چیزیں کی، لیکن الٹیمیٹلی ایک ڈیسیژن انہوں نے کر ہی لیا۔ اور ڈیسیژن کیا کیا؟ ڈیسیژن ایک ہی کیا کہ ٹھیک ہے جناب، گو ہیڈ، ہم اپنے ہاتھ جو ہے وہ اس حکومت سے پیچھے لے جاتے ہیں۔ جی وہ جو مضبوط ہاتھ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی پیٹھ پہ تھے، وہ ہاتھ جس وقت نیچے گرے تو عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ نہ کانفیڈنس ہو گیا۔ اس میں انہوں نے 2 بیانیے بنائے، ایک تو انٹرنیشنل کنسپریسی ہیزڈ بائی یونائٹڈ اسٹیٹس، جی جی اور دوسرا جو ہے وہ آرمی جنرلوں کو یعنی آرمی کو کہا کہ آپ تو نیوٹرل نہیں ہو سکتے، یہ تو خدا کی مرضی اور منشا کے خلاف ہے۔ جی جی انہوں نے بولا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتے ہیں جی۔ اور ہاں نیوٹرل کو بارے میں جو کچھ کہا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ آج کل البتہ وہ یہ خواہش کر رہے ہیں کہ آرمی شوڈ بی نیوٹرل، یہ اپنے وعدے یا یہ اپنے دعوے کے مطابق نیوٹرل رہے۔ ابھی بھی سر ان کی کوشش یہی ہے کہ ان کا ساتھ ہے، نیوٹرل سے مراد یہ ہے کہ میرا ساتھ ہے، باقی کسی کا ٹھیک نہ ہو۔ ہے، مطلب وہ خواہشیں تو ہمیں پتہ ہیں۔ جی جی تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ٹیررزم ہے یہ امبیڈڈ ہے پاکستانی سوسائٹی کے اندر، جس طرح کے کمپیوٹر میں مدر بورڈ میں کچھ پروگرامنگ امبیڈڈ ہے، تو پاکستان کی سٹیٹ کے اندر بھی ٹیررزم، نیریٹو میں ریڈیکلائزیشن، شامل ہے یا یہ ایک امبیڈڈ پروگرامنگ ہوئی ہے۔ اور اس پروگرامنگ کو ڈی پروگرامنگ کرنے کے لیے جو سائنٹیفک میتھڈولوجی ہے وہ اختیار کی جائے گی تو کچھ پروگراموں کو آپ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں، ادروائز وہ پروگرام ایز اٹ از چلیں گے۔ اور ایک صحافی تھے جن کو انفارچونیٹلی پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے کڈنیپ کر کے ان کو مار سلیم دیا، شہزاد، سلیم سلیم شہر۔ شہزاد جی جی ہاں۔ تو انہوں نے ایک کتاب لکھی جو کوئی زیادہ بڑی کتاب نہیں ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ 150 پیجز کی، ایک مشہور جی صحافی تھے۔ ہم، انہوں نے آرمی کے جو 3 کہ ایئر فورس کے اندر کتنے پرسنٹ لوگ ریڈیکلائزڈ ہیں، انسائڈ القاعدہ انسائڈ قاعدہ کا جو ہے نا، ان کا لنک بیسیکلی انہوں کتنے نے انٹر لنک کتنے ہیں پوسٹ جی مارٹم یہ کیا، ایک جی الارمنگ جی یہ بتائی کہ پاکستان کی تینوں مسلح افواج کے اندر القاعدہ کا جو ایلیمنٹ ہے اس کا جو بیانیہ ہے وہ سریت کر چکا ہوا ہے۔ جی اور اگر اب پاکستان کے اندر کوئی آرمی چیف اس بیانیے پر اثر انداز ہونے کی کوشش بھی کرے گا وہ نہیں کوشش ہو سکتی۔ تو لہٰذا یہ ایک گروئنگ ٹیررزم جو ہے نا وہ آئے دن اسی وقت اسی صورت میں لڑا جا سکتا ہے ٹیررزم کے خلاف کہ جس وقت خطے کی تمام وہ قوتیں، اور بالخصوص میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جب تک کہ امن کا معاہدہ نہیں ہوتا اس وقت تک تو پاکستان میں ٹیررزم کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے، بلکہ یہ ٹیررزم بڑھتا رہے گا۔ کبھی اسٹریٹجی کے تحت 2 مہینے، پیسو ہو جائیں گے پھر ایکٹیو ہو جائیں گے، ایسا ہی۔ اور چونکہ ان کو ایکٹیولی سپورٹ جو ہے وہ اداروں سے مل رہی ہے۔ کوئی اگر یہ سوچ رہا ہے کہ یہ پودا جو ہے وہ کوئی خودروئی اگ گیا اور خودروئی میں بہہ رہا ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہ جب طالبان کی حکومت کے خلاف جب وہ 9/11 ہوا جی
تو یہ آپ کا کیا حل ہے کہ عالمی اداروں کو اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ طالبان کو کس نے سیف فورسز، کس نے محفوظ پناہگاہیں مہیا کی، اور پھر ان کو اکوپ کس نے کیا؟ تو لہذا وہ تمام گفتیں اس میں، چاہے وہ ملکی ہیں، بین الاقوامی ہیں، یا علاقائی ہیں، مقامی ہیں، وہ سب جو ہے اس فنامنا کو جاری رکھنا چاہتے ہیں، وہ اس کا خاتمہ نہیں چاہتے۔ یہی وجہ ہے تاکہ سول سوسائٹی کی وائسز میں وہ سٹرینتھ پیدا نہ ہو، ٹیررزم کی ایک تلوار لٹکا دی جائے۔ ایسے ہی جیسے جموں کشمیر کے اس حصے کے اندر جو انڈین ایڈمنسٹریٹر کشمیر کہلاتا ہے، بدقسمتی سے اب تو اس جموں کشمیر کو بھی ایسے بکھرے انڈیا نے کر دی ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جو وہاں ایک پراکسی جنگ لڑی گئی، اس پراکسی جنگ کے سب سے برے اثرات کس پہ پڑے؟ سب سے زیادہ کمزور کون ہوا؟ وہ تھی وہاں کی پولیٹیکل پارٹیز، وہاں کی سول سوسائٹی، سیکولر فورسز، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کمپرومائز ہوا وہاں بھی تھرو گن فریڈم آف ایکسپریشن، کہ جو صحافی تھا وہ سرخی نکالتے ہوئے بھی 10 دفعہ سوچتا تھا کہ اس واقعے پہ میں سرخی کیا نکالوں، اور جو کوئی سرخی ایسی نکالتا جس کو ماسٹر مائنڈ آف ٹیررسٹ فورسز محسوس کر دیتے تو دوسرے دن یا تو تھریٹ محسوس ہوتی تھی یا وہ قتل ہو جاتا تھا۔ جی جی۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندوق برداری ہر صورت میں ختم ہونی چاہیے، لیکن یہ اس وقت تک ختم نہیں ہوگی، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ آہستہ آہستہ وہ جو بلوں میں بجھے ہوئے تھے وہ اب آہستہ آہستہ پھر ان کو نکال کے سرفیس پہ لایا جا رہا ہے۔ یہ جو آپ نے جماعت اسلامی کے امیر کا جو بیان اور نیوز اسٹریٹجی انہوں نے دی ہے، وہ یہ دی ہے کہ جی یہ جو آزاد کشمیر ہے، اگرچہ اس کو پہلے بھی پاکستان کے حکمران طبقے جو ہے وہ اس کو ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ بیس کیمپ، یس جی، ایک ہے ملٹری ٹرمینالوجی ہے، بیس کیمپ ہوتا ہے مسرور بیس، جیسے ایئر فورس کا کراچی میں بیس کیمپ ہے اس کو کہتے ہیں مسرور بیس کیمپ۔ جی جی۔ اسی طریقے سے آزاد کشمیر جو خطہ ہے اس کو ایک بیس کیمپ ڈکلیئر کیا گیا، اور چائنا کے اور پاکستان کے اپنے انٹرسٹ کے اندر بھی گلگت بلتستان کو ڈیٹیچ کرنا تھا ریاست جموں کشمیر کے سے، تو ڈیفرنٹ قسم کی وائسز کو پروموٹ کیا گیا، کچھ وائسز کو اینٹی اسٹیٹ اینٹی پاکستان وائسز کہہ کے تو ان کو کریڈیبلٹی دینے کی بھی کوشش کی گئی، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ یہ سارا جو خطہ ہے یہ ریاست جموں کشمیر کا تاریخی حصہ ہے، اور اس تاریخی حصے کے کسی علاقے کو یونیلیٹرلی ڈیوائیڈ کرنا، ڈیٹیچ کرنا، الگ کرنا، یہ بیسیکلی امن کے سپیرٹ کے خلاف ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے امیر نے جو کچھ کہا ہے یہ دراصل اب ری ایکٹیویشن آف ٹیررزم یا ایکسٹریمسٹ فورسز، چلو ٹیررزم اگر تھوڑا سخت لفظ ہے، تو یہ ان ساری فورسز کو ری یونائٹ کرنے کا ایک پیغام ہے کہ ہم تمام یعنی لشکر طیبہ، جیش محمد، اور وہ جو کیا ہے حزب المجاہدین، اور یہ تمام جتنی آرگنائزیشنز ہیں جن کو ون وے اور دی ادر وے یونائٹڈ اسٹیٹ، یونائٹڈ نیشنز نے پرسکرائبڈ لسٹ میں ڈالا ہے، ان سب کو اب شیلٹر مہیا کرے گی جماعت اسلامی، جو یہ ٹیکنیکلی، چونکہ جماعت اسلامی کو تو ایک پرسکرائب آرگنائزیشن میں نہیں سمجھا جاتا نا، یہ تو مختلف الائنسز میں رہنے کی وجہ سے، الیکشن میں حصہ لینے کی وجہ سے اس کو ڈیفرنٹ اس کے کردار کا تعین کیا گیا ہے۔ اب جناب جماعت اسلامی کو
یہ کام دیا گیا ہے کہ آپ ایک امبریلا کا کام کریں، اگرچہ پہلے بھی امبریلا کا کام کرتے تھے لیکن مختلف آرگنائزیشنیں آپریٹ کرتی تھی مختلف ناموں سے۔ جی جی اب انہوں نے ہدف رکھا ہے کہ یہ جو آزاد کشمیر ہے اس میں سارے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے فار دا ٹریننگ، ٹو ڈیولپ دا ٹریننگ کیمپس۔ ٹریننگ کیمپ تو پہلے سے موجود ہیں لیکن ان کو زیادہ وائڈلی ری ایکٹیویٹ کرنا، اس کو تھوڑا ایکسپینڈ کرنا۔ جماعت اسلامی ہوں کے پاس وسائل بھی ہیں، جماعت اسلامی کے پاس میڈیا بھی ہے، اور ان کے وہ اپنے ریسورسز کے ذریعے اپنے اس بیانیے کو امپلیمنٹ کرانے کی کسی نہ کسی حد تک صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ اور بیوروکریسی میں بھی ہیں، ٹھیک ہر جگہ پہ ہیں۔ بیوروکریسی میں ہے، آرمی میں ہے، یہ ملٹری اور سول بیوروکریسی ایوری ویئر ہے۔ جی جی یہ جماعت اسلامی نے مزدور ونگ بنایا، کسان ونگ بنایا، طلباء ونگ بنایا، اور وہاں سے یہ مختلف الائنسز میں جا کے تو ان لوگوں کو امپاور کرنے کے لیے مختلف اداروں کے اندر ان کو بڑی بڑی جاب دلوائی۔ ہوں اور جو یہاں کی چونکہ ڈیموکریٹک گورنمنٹس یا سویلین گورنمنٹس جو ہے وہ ہمیشہ الائنسز کو ریلائی کرتی ہیں، ان کے ہاتھوں ہائی جیک رہتی ہیں، تو ان کے لیے یہ کم سودا ہوتا ہے کہ کسی جماعت کے دیے ہوئے 20 آدمیوں کو نوکریاں دے دینا۔ تو لہٰذا یہ ہے کہ جماعت اسلامی نے اپنے لوگوں کو انڈکٹ کیا ہوا ہے ڈفرینٹ اداروں میں، اور وہ لائل ہیں ان کے ساتھ، جی اور وہ اپنے بیانیے کو امپلیمنٹ کرنے کی سم ہاؤ دوسری پارٹیوں کے یہ دوسرے ایکسٹریمسٹ گروہوں کی نسبت زیادہ آرگنائزڈ ہے۔ یس اور وہ جماعت اسلامی آپ کو پتا ہے بنگلہ دیش میں بھی موجود ہے، ہندوستان میں بھی موجود ہے، ریاست جموں کشمیر میں ہر جگہ موجود ہے، اخوان اور المسلمین برادرہڈ جو ہے وہ سارے۔ اور خاص کر کے سرجنگ کے عہد میں ہوں جماعت اسلامی کے لنکس جو ہے وہ دنیا بھر کی جو ہے جو مسلم انتہا پسند گروہ تھے جو بندوق سے تبدیلی پہ یقین رکھتے تھے، بندوق کے ذریعے جی ان کے ساتھ لنک بنائے گئے ان کو، اور اس کے ذریعے ان تک ریسورسز پہنچائے گئے۔ تو جماعت اسلامی از اے ویری انفلوئنشل آرگنائزیشن ان بالکل، مطلب وہ دیکھیں میڈیکل۔ نا، پاکستان میں کہتے ہیں نا کہ آرمی سے بڑا آرگنائز ادارہ کوئی نہیں ہے، ان میں بھی ایک طرح کی ڈویژن آ گئی ہے، لیکن پورے پاکستان کی ہسٹری میں دیکھیں کہ جماعت اسلامی ڈفرینسز ان کے ظاہر ہوتے ہیں پولیٹیکل، ان کی فرنٹ پہ بھی ہیں، لیکن آج تک کوئی گروپ نہیں بنے ان کے کہ دو الگ سے آ جائیں کہ جی ہم یہ جماعت اسلامی، اور وہ ہر جگہ بڑے وہ تو بالکل جو ہے نا وہ جس لیڈرشپ کو وہ آگے لے جاتے ہیں اس کو جس مراحل سے گزار کے جی جی وہ دائیں بائیں دیکھ ہی نہیں سکتی۔ جی جی تو لہٰذا یہ ہے کہ میں تو یہ پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ اب پاکستان کے جو حالات ہیں ان حالات میں ایسی فورسز کو انکریج کیا جا رہا ہے، وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پاکستان آرمی ہو یا پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہوں، اس میں دوسرے لوگ بھی انوالو ہو سکتے ہیں کہ وہ ٹیک اوور کریں اقتدار کو بذریعہ بندوق، اور یہ جی جی ایک الارمنگ سچویشن ہے۔ شاید اس کی ابتدا جو ہے وہ آزاد کشمیر سے کی جائے، اور اس بیان کو محض ایک پولیٹیکل لیڈر کی بڑک نہیں سمجھا جانا چاہیے، اس کو سنجیدگی سے لیا جانا چاہیے کہ یہ جو ویلفیئر تو خیر جو یہ تو سلوگنز ہے نا، جی جی اصل مسئلہ یہ ہے کہ بندوق کو اور زیادہ مضبوط کیا جائے اور بندوق برداروں کے لیے وہ سہولتیں مہیا کی جائیں جس کی وجہ سے وہ ہر اس سین وائس کو، ہر اس امن کی خواہش رکھنے والے فرد کو، ہر اس پولیٹیکل پارٹی کو بندوق کے ذریعے خاموش کر سکے۔ جی جی آپ اور نے بڑے خوبصورت پیرائے میں ساری چیزوں کو کور کیا، لیکن کہتے ہیں نا کہ آپ نفرتیں پڑھا کے تو محبتیں نہیں لے سکتے نا، ان کا جب تک اسٹیٹ کا نیریٹو نہیں چینج ہوتا ٹیررزم ختم نہیں ہو سکتا۔ آپ کا جو کریکولم ہے اس میں ریفارمز نہیں لاتے، وہ تو جو نیا آتا ہے نا، جو ضیاء الحق نے ڈالا تھا تو نیکسٹ آنے والا اور اس کو ریڈیکلائز کرتا ہے، اس میں کوئی ریفارمز نہیں لاتے کہ مطلب جو ماڈرن ایجوکیشن ہے، جو آج کی ضرورت ہے اس کے مطابق لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے۔ اور آپ کا اسلام آباد میں بیٹھا ہوا مولانا عبدالعزیز کہتا ہے کہ ہم تو بچوں کی ذہن سازی کرتے ہیں، ذہن سازی کر کے ہم ان کو لڑاتے نہیں ہیں،
यानी कि उनकी ब्रेन वॉशिंग करते हैं या उनको मोटिवेट करके तो आगे भेजते हैं, तो आगे वो कुछ कह रहे हैं, हमें तो उससे कोई लेना देना नहीं। तो ये बड़ा एक ऑर्गेनाइज्ड उनका नेटवर्क है और उसकी फुल प्रोटेक्शन में है, प्रमोट भी हो रहे हैं हर जगह, आपको पता है स्टेट लेवल पे तो ये पाकिस्तान की ये जो 75 साल में जो पाकिस्तान ने गुर्बत पाली है, जी, तो उसके बदले में क्या चीज पाली है? टेररिज्म पाला है, मुख्तलिफ इंतापसंद ग्रोह पाले हैं, जी, और उनको मुंह में जो कुछ आता था या जो कुछ लुकमा ये देते थे वो बोलते जाते थे। जी, अब उसके असरात आप महसूस कर सकते हैं पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तान की पेरिफेरीज के अंदर। इसके लिए जब तक के वर्ल्ड कम्युनिटी और अड़ोस पड़ोस के, वो चाहे ईरान हो, हिंदुस्तान हो, चाइना हो, ये सब मुल्क अगर पाकिस्तान की इन मौजूदा हालात को फोकस करके इस पे जी, कोई ऐसा दबाव नहीं डालेंगे और उस दबाव के साथ उनकी मदद नहीं करेंगे, तो ये जो मुल्क है, ये अपने अड़ोस पड़ोस के मुल्कों की भी तरक्की के पहिए को पीछे की तरफ ले जाने में एक टूल का काम करेगा। और इट जी, इज जी, अनफॉर्चुनेट कि 22 करोड़ का मुल्क जो है, वहां आज उसके वजूद के बारे में लोग डिबेट करते हैं, उसकी मैशी हालत को लोग कह रहे हैं कि भाई चलो आज तो ये डिफॉल्ट नहीं होगा। जैसे मैंने पहले भी आपके साथ ही प्रोग्राम में किया था कि पाकिस्तान को जाहिर है कि वर्ल्ड कम्युनिटी इसको डिफॉल्ट नहीं होने देगी, अभी क्योंकि चाहिए उन 22 ज़रूरत है 22 उनको। का मुल्क का डिफॉल्ट हो गया, उसके जो क्राइसिस होंगे वो अल्टीमेटली ये बंदूक बरदारों के हाथों में खेलने के मुतरादिफ होगा। यानी नेज वहां तक पहुंच गई कि अगर आपने इस मुल्क को बेल आउट करने की कोशिश नहीं की, तो देन आप ये देखेंगे कि ये जो ट्रेनिंग कैंप इन्होंने खोले हुए थे, उन ट्रेनिंग कैंपों का अल्टीमेटली आपको आउटकम कहीं और नजर आए या ना आए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आपको नजर जरूर आएगा। जी, जी। और ये अभी जमहूरियत के अभी साथ काफ़ी साथ टाइम काफ़ी हो गया है। जी, जी जी। जी तो इमरान खान साहब की जो ऑडियो लीक्स हैं, उसको भी थोड़े से टाइम में हम कवर कर लेते हैं। जो प्रिटेंड करते हैं ना, हमारा अब तो ये है कि ये तो दुनिया में होता है, ऑडियो लीक्स भी आती हैं, वीडियोज़ भी आती हैं, दूसरा भी, लेकिन एक शख्स जो प्रिटेंड करता है, मज़हब का दावेदार है, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन से हर चीज़ शुरू करते हैं, तस्बीह हाथ में होती है, हैं? तो आप बताइए प्लीज़ कि देखिए नासिर भाई, बात जी, यह है कि पाकिस्तान के हर पॉलिटिशियन ने मजहब को इस्तेमाल किया है। इमरान खान उसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। जी, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी जो है, वो तस्बीहां जो है ना, वो थोड़ा सा हाथ ऊपर करके वो करती थी कि ताकि सारे मुल्लाओं को नजर आए। और तो ये बात यह है कि इमरान खान साहब जिस खुशफहमी में थे, मैं कभी कभी सोचता हूँ, मे बी आई एम टोटली रॉन्ग, कि ये जो पीटीआई बनी थी, अगर इसका मैनिफेस्टो देखें तो इसमें काफी बातें बड़ी रोमांटिक हैं, बड़ी आइडियल है। और इमरान खान साहब भी जो कंसिस्टेंसी के साथ जो वो 22 साल 23 साल कहते हैं, जी, तो पाकिस्तान की जो सूरत हाल थी, उसमें जो पाकिस्तान के सोचने वाला तबका या जो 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 रेल हुक्मरान हैं, उनको लगा कि अगर ये कहीं अपने तहीं आ जाएंगे जी, तो शायद हमें कभी जवाबदेह बनाया जाए। तो प्री मैच्योरली इमरान खान की के बुत को प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बिठा दिया गया। वो मैं तफसील में नहीं जाऊंगा। जी, जी, चलें वो तो लंबी डिबेट। अब जाहिर है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी अगर प्री मैच्योरली जी, इक़्तिदार पे बैठ जाए और उसने अपने मुल्क की मैशियत का, अपने दीगर जो जो कल्चरल इश्यूज हैं, लिंग्विस्टिक इश्यूज हैं, कौमियती जो तज़ादात हैं, इन तज़ादात को स्टडी करके कोई बयानिया अख्तियार ही नहीं किया, और ये होप वो खुद भी नहीं कर रहे थे 2008 या 2009 या 2010 तक, जी, अल्टीमेटली जो फूक भर के उनको स्टेज पे खड़ा किया गया, तो ये किसी वक्त या शायद
کچھ لوگ جو ہے وہ ان کو رے آف ہوپ کے طور پہ بھی دیکھتے تھے، تو ان کا سر قلم کر دیا گیا ہے۔ جو یہاں کے پرماننٹ رولرز ہیں نا، ان نے عمران خان صاحب کا سر قلم کر دیا، اور وہ اب انہوں نے اپنے دور اقتدار کے اندر جس طرح کی باتیں کی ہیں، جس طرح کا بیانیہ بنایا ہے، جس طرح کی لان تان کی ہے، جس طرح کے ریونجز کو، پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی انہوں نے قائم کی ہے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہوپ تو ذبح ہو گئی ہے۔ جی جی کوئی سین وائسز اب عمران خان کے بارے میں، یا وہ بلکہ جو لوگ یہ دعوے دار تھے کہ عمران خان کی پرسنالٹی کو بنانے میں ان کے انگلیوں نے، ان کے ہاتھوں نے کام کیا ہے، آج وہ بھی ناقد بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور پری میچورلی ایک پولیٹیکل پارٹی کا قتل ہو گیا ہے۔ جی جی ارے اب یہ بیانات، آپ مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کے پرائیویٹ لائف کے بارے میں اگر ہم جیسے لوگ جانتے ہیں، ایک زندہ ثبوت تو ان کی ایک بیٹی ہے جس کو وہ اندھیرے میں تو ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن دن کے اجالے میں یہ نہیں کہتے کہ میری کسی ایک جوانی کی غلطی کی وجہ سے، تو اس فرد اس بیٹی کو دلاسا دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کو اپنے سینے سے لگانے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کا اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن یہ تو سارے لوگ جانتے تھے۔ CIA کے کیا ڈیزائنز تھے، MI6 کے کیا ڈیزائنز تھے، ISI کے کیا ڈیزائنز تھے، یہ اگر ہم جیسے لوگوں کو پتا ہے تو پاکستان میں تو کوئی اتنا نااہل تو نہیں ہے۔ نہیں صحیح ہے۔ تو لہٰذا یہ ہے کہ یہ جو آڈیو لیکس ہیں، دوسری تیسری ہیں، یہ اب وہ بیسیکلی منہ چڑھانے کی بات ہے کہ دیکھیے جی ایک آدمی نے پرائم منسٹر کے عہدے کا کتنا غلط استعمال کیا۔ نہیں اصل میں آپ نے کہا نا کہ مطلب جو بھی دیکھیے حالانکہ کیا کہ تسبیح یا ان کا وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ سب چیزیں جو ہے وہ پاکستان کی پبلک کی کنزمپشنز کے لیے ہیں۔ نہیں وہ تو صحیح ہے، مطلب جس طرح آپ نے کہا نا وہ ایک اسلامک اسٹیٹ ہے، بینظیر بھٹو صاحبہ بھی وہ کرتی تھی، باقی لیڈرز بھی ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم اس کو اسلامک اسٹیٹ یا ریاست مدینہ بنائیں گے۔ اور پھر عمران صاحب کا جو پاس تھا تو وہ تو دیکھنا آلموسٹ سب کو پتا تھا، لیکن وہ پتا ہے عمران خان صاحب یا ان کے چاہنے والوں میں سے کوئی ایک بھی ریاست مدینہ وہ تو الگ ڈیبیٹ ہے نا، ان کو نہیں پتا کہ یہ لقمہ اسی طرح جیسے بہت سارے لوگوں کو جو ہے نا وہ لقمہ دے دیا گیا کہ آپ کے پاس تو سب کچھ موجود ہے، آپ کو سائنس پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، آپ کو فزکس پڑھنے کی کیا ضرورت ہے۔ تو لہٰذا اسی طریقے سے عمران خان صاحب کو بھی یہ نعرہ کسی نے بنا کے دیا، لیکن جن دینے والے یہ چاہتے تھے کہ پاکستان کی سوسائٹی کو اس ماڈل کے تحت سیکولرائز کیا دو، جیو اور جینے دو کی پالیسیاں آگے بڑھائی جائیں۔ وہ دیکھیں نا عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ میں تائب ہو گیا نا، جو ماضی میں میں نے غلطیاں کی ہیں میں نے وہ کر دیا، میں چینج ہو گیا، مجھے بشرا بی بی ملی تو اس کے بعد یہ ہو گیا، فلانے ملے۔ تو اب یہ آڈیو جو لیکس آ رہی ہیں نا، تو لوگوں کو تو یہ پتا چل گیا یہ پریٹینڈ کر رہے ہیں، جیسے جو چینج وہ نہیں ہوئے بلکہ اس سے 2 قدم آگے ہی نکل گئے۔ دیکھنا یہ چینج کا جو کنسپٹ ہے نا، جی جی یہ بھی بڑا بھیانک ہے۔ وہ اس کے لیے جو محاورہ ہے نا کہ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، جی جی دوسروں کو چور کہتے تھے، اپنی داڑھی میں تنکا نکل آیا، وہ بھی ہو گیا توشہ خانہ، دوسرے تیسرے ساری چیزیں۔ ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہے نا وہ اگر ٹرانسپیرنٹ طریقے سے نہ بنے اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس کو نہ چلایا جائے اور اس پارٹی کے اندر ادارے تشکیل نہ دیے جائیں، تو پھر الٹیمیٹلی یہی کچھ ہوتا ہے کہ ایک شخص کو آپ پروموٹ کریں، وہ پیسے جمع کرائے، وہ اپنے ذاتی بنائے، جب آپ فارن فنڈنگ کے کیا ہے، یہ وہ irregularities ہیں، یہ وہ بدجانتی ہے جس کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ لیکن کیا
وہ جو کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی پتہ نہیں دنیا کی نمبر 1 جو ہے وہ ایجنسی ہیں جس کو سب کچھ پتا ہے. تو جب باہر سے لوگ ایک شخص پہ انویسٹ کر رہے تھے ایک پولیٹیکل پارٹی سے، تو بیسیکلی ٹرائل تو ہونا چاہیے عمران خان کے بجائے پاکستان کی ایجنسیز کا، پاکستان کے جنرلوں کا جنہوں نے یہ پالیسی بنائی. اگر انہوں نے ان کو واقعی، اور اگر لوگوں کے درمیان ہے کہ بھائی کسی ایک شخص پہ کسی وقت کوئی کنسنسس بن سکتا ہے اور وہ اپنی پوری تیاری سے آئے تو شاید ہم جواب دہ ہو سکے. اس خوف کی وجہ سے اگر ان کو جلدی جلدی اقتدار میں پہنچایا گیا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب کو دیکھیں نا، یہ ججز جو ہے جس بے شرمی اور ڈٹھائی کے ساتھ ان کو نااہل قرار دیا گیا، جی آج وہ اپنے ہی دیے ہوئے فیصلوں پہ شرمندہ ہو کے، تو جن فیصلوں جو کلیئر کٹ 62 کی زد میں آتے ہیں، آج ان کو اس شرمندگی کی وجہ سے باقی لوگوں کو بخشنا پڑ رہا ہے. جی جی ان کو وہ جو نیب کے تھے چیئرمین، وہ جو کرپشن پکڑ رہے تھے تو ان کی اپنی وادی گھوموں تیرا کونا کونا چوموں، یہ سارے انہیں کاموں میں لگے ہوئے تھے. بہرحال یہ ہے کہ سب لوگوں نے مل کے ایک جی طے کیا کہ بھائی جس کے ہاتھ میں جو کچھ لگتا ہے جی لو، جی کسی کے سیپریٹ کامن لوگ ہیں، تو انہوں دوسرے نے تو کیا، ان کا تو اپنی جو دوسروں کو جس کی کہتے ہیں کہ جی جی عزت آپ کے ہاتھ لگتی ہے اس کی عزت لوٹ لو، جس کی جی جی دولت ہاتھ لگتی ہے اس کی دولت لوٹ لو، جس کی زمین آپ کے ہاتھ لگتی ہے اس زمین پہ قبضہ کر لو. ایک لا لیسنس جی کا ایک کنٹینیوسلی عمل پاکستان میں ہو رہا ہے. آپ یہ دیکھیے، ایک ضمن عرض ہے کہ راولہ کوٹ کی ایک زمین جو جنگل کی ہے، آج جی جی دنیا بھر کی جو کنسرنز ہیں وہ یاد کی ہے. مظفر آباد میں جنگل کی زمین الاٹ کر دی گئی فوج کو، اور یہاں ایک ہاؤسنگ اسکیم کے نام پہ جنگل کی زمین جو ہے وہ اونے پونے فروخت کر دی گئی ہے، جس پہ وہ ساری چیزیں رپورٹ جی پبلک. جی اس پہ بھی تفصیلاً کریں گے. یہ جو پوری ہے نا لینڈ گریبنگ اور ہل ٹاپس پہ جو قبضے ہو رہے ہیں نا، اس پہ ایک پورا مطلب یہ ایکسکلوسیولی ہے بھی کہ عمران جی خان کی جو یہ اس طرح کی جو آڈیو لیکس ہیں، مطلب یہ ہے کہ ایکسس کس کو حاصل تھی؟ انٹیلیجنس ایجنسیز کو نا. جی جی مسلم لیگ نون کے پاس یہ ایکسپرٹیز نہیں تھی، یہ سہولت پیپلز پارٹی کے پاس نہیں تھی، یہ کسی پارٹی کے پاس نہیں ہے. جن کے پاس ہے، لیکن آپ یہ تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو وہ کریں نا کہ وہ اس سب کچھ کے باوجود کہتے ہیں کہ وی آر ود عمران جی خان. جی مطلب دیکھیں، وہ پھر ہر اچھے برے وقت میں اگر انہوں نے قسم کھائی ہے ساتھ ہاں رہنے کی، تو جی عمران خان کو بھی یہ اعتماد تھا کہ میں بلو آئی ہوں اسٹیبلشمنٹ کا، لاڈلا ہوں، تو مجھے تو کبھی کوئی پوچھے گا نہیں. لیکن یہ جو اقتدار کا کھیل ہوتا ہے نا، بڑا بے رحم ہوتا ہے. اس میں لوگ اپنے سکے بھائیوں کو، لوگوں نے اپنے بیٹوں کو، بیٹوں نے اپنے باپوں کو، ہیں ان کو آنکھیں نکالی، قتل کیا پھانسیوں پہ. یہ تو خیر آپ ان کے کچھ لگتے بھی نہیں تھے، چلو انہوں نے اپنا پالا، ان کو دکھ ہو رہا ہے کہ ہم اورنگزیب عالمگیر کو جو جی لوگ جی گلوریفائی کرتے ہیں جی جی کہ وہ اتنے نیک اور متقی تھے جی جی کہ ٹوپیاں سی کے تو وہ گزر اثر کرتے تھے. ہوں لیکن اقتدار ایک ایسا نشہ ہے جس کے لیے انہوں نے اپنے بھائیوں کو بھی نہیں چھوڑا، اپنے باپ کو بھی نہیں چھوڑا، اور ان کی بینائی کو ختم کرنے کے لیے ان آلات کا استعمال کیا گیا کہ جس کی وجہ سے وہ جانے میں ان کی بینائی چلی گئی. تو ٹھیک برا ہے، آج یہ کا تو پروگرام وائنڈ اپ کرتے ہیں. ٹھیک تھینک ہے. یو ویری مچ. تو ناظرین، آپ جہاں بھی ہیں خوش رہیں، صحت مند رہیں، سلامت رہیں، مسکراتے رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ. ہوپ فلی جلد پھر ملاقات ہوگی. اوکے، خدا حافظ.